अब मुख्तसर अर्ज करूंगा शॉर्ट पर। इमाम याफी फरमाते हैं दो दोस्त थे, आपस में मोहब्बत थी, प्यार था, उल्फत थी, लेकिन इतनी गहरी दोस्ती कि एक से दूसरे का राज पोशीदा न था। एक दोस्त की कैफियत और पोजीशन ये थी कि वो अपने हाथ को आग के अंदर डाल देता तो आग उसके हाथ पे असर नहीं करती, आग का कोई असर उसके हाथ पे नहीं होता। दोस्त ने पूछ लिया, यार ये बता, तू आग के अंदर जलते हुए अंगारों में हाथ डाल लेता है लेकिन आग तेरे हाथ पे असर क्यों नहीं करती, वजह क्या है? दोस्त ने कहा, यार बड़ी तवील दास्तान है, फिर कभी सुनाएंगे। उसने कहा, नहीं, ये क्या दोस्ती है कि दोस्त भी बनाता है, राज भी छुपाता है। दोस्त वो नहीं होता जिससे राज छुपते हैं, दोस्त तो वो होता है जिसके सामने कोई राज ही नहीं रहता। बताना भाई क्या बात है? तो उसने बताया, देख तुझे मालूम है कि मैं मालदार हूं, मैं पहले भी मालदार था, मेरा बाप भी मालदार था। हुआ ये कि मैंने जवानी की दहलीज पे कदम रखा और मैं खूबसूरत भी, अल्लाह ने मुझे हुस्न भी दिया, जवानी भी, ताकत और कुव्वत सब दी। तो फिर हुआ यूं कि एक रात एक शब मैं गर्मी के मौसम में अपनी टेरिस पर, अपने बाला खाने पर टहलने के लिए रात को गया था। तो मैंने क्या देखा कि मेरे सामने वाले घर में, उसके टेरिस पर, उसके बाला खाने पर एक खूबसूरत लड़की टहल रही है। उसका चेहरा चांद में ऐसा चमकता नजर आया कि मैं दिल दे बैठा, उससे प्यार हो गया। मैंने उसको कहा, ए लड़की, मैं तेरे कदमों में दौलत का अंबार लगा दूंगा, बस मैं जो चाहता हूं तू कर ले। लड़की ने मेरी एक न सुनी। दिन गुजरते गए, रात गुजरती गई, जिंदगी तमाम होती गई। हालांकि ये हुआ कि मैंने कोई दिन कसर न छोड़ी, कोई रात कसर न छोड़ी। मैं मिलने की कोशिश करता, दौलत की लालच देता, माल की लालच देता, हर चीज की मैंने लालच दी, लेकिन वो लड़की टस से मस न हुई। उसने मेरी एक न सुनी, इसलिए कि वो बेटी की परवरिश मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के साये में हुई थी। वह पाकीज़ा माहौल था उसके घर का। ये हुआ कि चंद दिनों के बाद उसकी शादी हो गई किसी घराने में। इत्तेफाक से उस लड़की की शादी एक गरीब और मजदूर घराने में हुई और फिर यह हुआ कि अल्लाह अकबर, वो माँ भी बन गई, बल्कि उसके 3 बच्चे हो गए। एक वक्त तो वो आया कि हमारे इलाके में कहत साली छा गई, कहत का जमाना आ गया। और जब कहत का जमाना आया तो फिर मेरे बाप ने मुझसे कहा, बेटे इस वक्त गरीब बेचारे भूखे मर रहे हैं, गरीब बेचैन और बेकरार है, एक काम कर कि तू ये अनाज जो है वो गरीबों में तकसीम कर, खाने पीने की चीजें गरीबों के हवाले कर, ताकि उनको परेशानियों से निजात मिले, उन्हें तकलीफों से निजात मिले। कहता है वो जवान, ऐ भाई मैं बैठा हुआ था और लोगों को अनाज और खाने पीने की अशिया तकसीम कर रहा था। ऐसे में उस कतार में मैंने देखा कि जिसे मैं चाहता था वो भी कतार में खड़ी थी। मैंने देखकर उस लड़की के खत्तो खाल से पहचान लिया, ये कौन है। मैंने उसके खड़े रहने के अंदाज से जान लिया ये कौन है। तो मैंने अपने नौकरों से कहा, जल्दी जल्दी तुम दूसरों को निपटा लो, मैं अभी आता हूं। और मैंने इशारा करके उस लड़की को अपने करीब बुलाया, अपने कमरे खास में बुलाया। बुलाने के बाद कहा, ए लड़की ये बता तू क्यों आई है। उसने कहा, ए नौजवान, मेरे 3 बच्चे हैं, आखिर मैं माँ हूँ और मैं भूख की वजह से मेरे बच्चों की भूख देख नहीं सकती, मेरे बच्चे भूख से बिलक रहे हैं। तुझे मालूम है हर गरीब और मजदूर अमीरों के दरवाजे पे भीख मांग रहा है। मेरे बच्चों का तड़पना मुझसे देखा नहीं गया, मेरे बच्चों का बिलकना मुझसे देखा नहीं गया। मैं तेरे दरवाजे पर आ गई हूँ, खुदारा मेरी कुछ मदद कर दे, मेरे बच्चों के लिए गिज़ा का इंतजाम कर दे, मैं तुझे बहुत दुआ दूंगी। उस नौजवान ने कहा, मेरे दिल में ख्याल आया आज ये मजबूर होकर के आई है, मैं इसकी मजबूरी का भरपूर फायदा उठाऊंगा। मैंने कहा, एक लड़की, मैं तेरे कदमों में दौलत का अंबार लगा दूंगा, खाने पीने की अशिया का अंबार तेरे कदमों में लगा दूंगा, तू जो कहेगी तेरी हर एक सुनी जाएगी। बस इतनी सी शर्त है कि तू मेरी उस ख्वाहिश को पूरा कर दे जो पहले दिन मैंने रखी थी, यानी कि उस नौजवान ने उस लड़की को जिना की
دعوت دی. اب میں اپنی بہنوں سے پوچھتا ہوں اور آپ سے بھی پوچھتا ہوں, آپ مجھے بتائیں, ایک طرف تین بچوں کی زندگی ہو اور دوسری طرف عورت کی آبرو ہو, ایک ماں کا فیصلہ کیا ہوگا؟ دیکھو ماں کا فیصلہ ایک الگ چیز ہے. ماں ہے. ماں کی ممتا بڑی جدا چیز ہے. ماں کی ممتا بڑی عجیب چیز ہے. اللہ نے کائنات میں کسی کو وہ دل ہی نہیں دیا. اللہ نے جو دل ماں کو عطا کیا ہے, ماں وہ ہے جو 9 مہینے پیٹ میں رکھتی ہے. ماں وہ ہے جو 2 سال تک کے اپنا خونے جگر پلا کر, اپنے بچوں کو دودھ پلا کر انہیں کھڑے ہونے کے قابل بناتی ہے. تو ماں تھی. 3 بچوں کی جان ایک طرف ہے. اب ممتا سمجھ میں آ گئی ہوگی, یہ اشارہ, میرا عنوان ماں نہیں ہے, اشارہ دے رہا ہوں. اس نے کہا زنا کر میرے ساتھ, ورنہ سن لے, سب کو سب ملے گا, تجھے کچھ نہیں ملے گا. اس نے کہا اللہ سے ڈر, اللہ نے تجھے دولت دی ہے, زنا مت کر. لذت کے لیے گناہ مت کر, لذت چلی جائے گی, گناہ باقی رہ جائے گا. اس نے کہا یا زنا کر یا چلی جا. پلٹی. مختصر یہ, جب پلٹی تو بچوں نے کہا ماں بھوک لگی. اس نے تسلی دی, پھر بچوں کی تڑپ دیکھ نہ سکی, پھر پلٹی. پھر آئی تو کہا خدا کے لیے رحم کر, بہت دعا دوں گی, رحم کر. اس نے کہا میں نے کہہ دیا نا, یا میری خواہش پوری کر, مدد نہیں ہوگی. وہ سوچتا تھا کہ یہ ماں ہے, ممتا کی ماری ہے, یہ جو ہے وہ آخر سمجھوتا کر لے گی اپنی فکر سے. لیکن وہ کیا عورتیں تھیں. ممتا اپنی جگہ ہے, لیکن غیرت اس سے بڑھ کر ان کے پاس تھی, حیا اس سے بڑھ کر ان کے پاس تھی. جب پھر لوٹی تیسری بار تو بچوں میں سے کسی نے کہا ماں یا تو ہمارا گلا گھونٹ کر مار ڈال یا ہمارے کھانے کا انتظام کر. یہ جملے نشتر کی طرح, تیر کی طرح دل پر پڑے. اور پھر اس کے بعد اس نے سوچا چلو زنا کر لیتے ہیں, بعد میں توبہ کر لوں. بس یہ سوچ کر چلی اور کمرے میں گئی اس نیت کے ساتھ کہ بچوں کی زندگی تو بچ جائے گی نا. کھڑی ہوئی تو کہا خدا کے لیے رحم کر. اس نے کہا میں نے کہہ دیا نا, تو میری خواہش پوری کر دے, ہر خواہش میں تیری پوری کر دوں گا. جیسے ہی منہ سے جملہ نکلنے والا تھا کہ ٹھیک ہے میں تیار ہوں, دل کے اندر کا خوف خدا اس کے ضمیر کو جھنجھوڑتا ہے اور اس کے ذہن میں ایک بات آتی ہے کہ رسول اللہ کا فرمان ہے جو اللہ سے ڈر کر گناہ چھوڑ دے, اللہ اسے ایسی جگہ سے روزی دیتا ہے جہاں اس کا گمان بھی نہیں جاتا. اور پھر کیا ضروری ہے کہ بچوں کو غذا مل جائے گی تو وہ نہیں مریں گے؟ بھوکا ہی مرتا ہے, کوئی ضروری نہیں ہے, پیٹ بھر کھانے والا بھی تو مر جاتا ہے. تو اس نے کہا اے نوجوان سن لے, اپنے ایک ایک بچے کو تڑپ تڑپ کر مرتا تو دیکھ لوں گی, لیکن کبھی اپنے اللہ کی نافرمانی نہیں کروں گی. دامنے غیرت پر کبھی زنا کا دھبا لگنے نہیں دوں گی, اور اب کی بات میں واپس بھی نہیں آؤں گی. یہ کہہ کر کے پلٹی ہے اور سنت فاطمی گھر جا کر یوں ادا کرتے, بیٹو انتظار کرو ابھی کھانا آتا ہے. مصلا بچھایا, پیشانی کو سجدے میں رکھا, اللہ تو نے چونچ دیا ہے تو دانا بھی دے گا, میرے کریم میرے بچوں کے لیے کھانے کا انتظام کر دے. جملے مکمل نہ ہوئے تھے, دروازے پہ دستک ہوئی, سر اٹھا کر کے دروازہ کھولا. وہ جوان کھڑا تھا, اس کے ساتھ اور بھی اس کے نوکر تھے. لڑکی نے گرج کر پوچھا اب کیوں آیا ہے؟ کہا مجھے معاف کر دے, جب تو غریب ہو کر اللہ سے اتنا ڈرتی ہے, زنا نہیں کرتی, برائی نہیں کرتی, مجھے مالدار ہو کر اللہ سے کتنا ڈرنا چاہیے. آج کے بعد میرا دل بدل چکا ہے, اب تو کیا, میں کسی عورت کو بری نظر سے نہیں دیکھوں گا. میری بہن لے اور یہ تحفہ قبول کر لے, آج کے بعد میں تجھے بہن کہتا ہوں. لڑکی نے کہا رک جا, پھر سجدہ کیا شکر کا اور دعا کی اللہ اگر یہ اپنے قول میں سچا ہے تو اس پر دنیا کی اور جہنم کی دونوں آگ کو حرام کر دے.
وہ جوان اپنے دوست سے کہتا ہے اللہ سے ڈرنے والی اس لڑکی کی دعا کا اثر ہے کہ میں دنیا کی آگ میں ہاتھ ڈالتا ہوں تو آگ میرے ہاتھ پہ اثر نہیں کرتی، امید ہے کہ جہنم کی آگ بھی مجھ پہ اثر نہیں کرے گی۔ عورت اگر سنور جائے، اللہ سے ڈر کر اپنے دامن کو گناہ سے بچا لے، اس کی دعا میں اتنی تاثیر ہے، جس کے لیے دعا کر دے اس پر دنیا اور آخرت کی جہنم آگ حرام ہو جائے، جہنم اور دنیا کی آگ حرام ہو جائے۔ اے میری قوم کی بیٹیوں، تم بہت بڑی ذمہ دار ہو، اٹھو، عزم کرو، سیدہ فاطمہ کی کنیز بنو، ماں عائشہ کی کنیز بنو، کردار ام سلمہ کو زندہ کر دو، کردار زینب کو زندہ کر دو، ام کلثوم کا کردار یاد دلا دو، سکینہ کی یادیں تازہ کر دو، جو تمہیں دیکھے پکار اٹھے، جب سارے